जो रब है वो सब है। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لاکھوں کروڑ درود نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور ان کی آل پر۔ اے رزق دینے والے، سب فراہم کرنے والے، نماز فجر سے پہلے جو شخص اپنے مکان کے چاروں کونوں میں 10-10 مرتبہ یا رزاق کو پڑھ کر دم کرے گا، اس گھر میں بیماری اور مفلسی نہ آئے گی انشاءاللہ۔ منہ قبلے کی طرف کر کے دائیں کونوں سے شروع کریں۔ ڈپریشن اور افسردگی کا شکار افراد جمعہ کی نماز کے بعد 100 مرتبہ یا رزاق کا ورد کریں تو ان کو افاقہ ہوگا اور ان کی تکلیف دور ہو جائے گی انشاءاللہ۔